السلام علیکم. ریاست جموں و کشمیر, ریاست جموں و کشمیر کا ضلع کوٹلی. ضلع کوٹلی کا یہ جو علاقہ ہے جہاں اس وقت میں موجود ہوں, اس کو انڈسٹریل ایریا کہتے ہیں کوٹلی کا. تو بیک گراؤنڈ میں جو آپ کو بلڈنگ نظر آ رہی ہے نا, وہ اسپورٹس اسٹیڈیم ہے یہاں کا, یہاں پر بنایا گیا ہے. تو یہاں سے آگے ہم چلیں گے, بٹالہ محلہ ہے یہ, آمنے سامنے ہی ہے, انڈسٹریل ایریا کے سامنے ہی ہے. تو اس طرف جا رہے ہیں, تو یہ تھوڑا سا یہ دکھائیں, یہ روڈ ادھر کی, یہ جو ایک پوسٹر لگا ہوا ہے یہاں پہ, یہ جو ہے نا ایس سی او والوں کا پوسٹر ہے, اور یہاں پہ یہ سروس پرووائڈ کرتا ہے. تو ابھی ہم چلیں گے ادھر دوسرے محلے کی طرف. تو آپ بالکل ساتھ رہے ہیں, آپ کو سیر کروا رہے ہیں کشمیر کی, اس کا ضلع کوٹلی اور اس کا یہ انڈسٹریل ایریا. یہاں سے ہم جا رہے ہیں بٹالہ محلے کی طرف. تو چلتے ہیں جی, بائک پہ بیٹھتے ہیں. تو جناب, محلہ بٹالہ کے اندر یہ ایک مسجد کا منظر ہے, آپ دیکھ رہے ہیں بڑی خوبصورت مسجد ہے. تو یہ تھا ولاگ جو کہ ہم نے آپ کو دکھایا ہے. میں امید کرتا ہوں یہ آج کا ولاگ آپ کو پسند آیا ہوگا. آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کریں, مجھے دیں اجازت. میں ہوں الطاف ملک, آپ دیکھ رہے ہیں اے ایم ڈبلیو ٹی وی ولاگز. تھینک یو.